अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब कैरियर से होंगे। गाइस आपके साथ बात शेयर करिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग है। अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी मेरी वीडियोस होती हैं इंफॉर्मेटिव होती हैं, वो चाहे जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से हो या इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, जो भी मेरे पास नॉलेज होता है वो मैं आपके साथ शेयर लाजमी करती हूँ। तो आज जो है वो लाइक करनी कोई और बात थी, लेकिन बस अचानक कुछ सीखने को मिल गया, तो आज इंशाल्लाह फिर वो बात स्टार्ट करते हैं। तो इस वजह से आपने हमें थोड़ा सा प्रीशियस टाइम में से थोड़ा सा टाइम निकाल के 5-6 मिनट लाजमी ये वीडियो फुल देखनी है। तो गाइस आज हुआ कुछ ये था कि तकरीबन 2 हफ्ते हो गए हुए हैं, मैं अपनी बात करूँगी, मैं फजर की नमाज़ नहीं पढ़ रही। वो इस वजह से कि मेरी आँख ही नहीं खुलती। तो मैंने रिसेंटली यूट्यूब पे देखा था कि जिस बंदे को अल्लाह ताला कुछ नवाजना चाहता है ना, तो उसके अंदर 5 सिम्टम पाए जाते हैं, जिसमें फ़र्स्ट जो था ना, फ़र्स्ट इलामत ये थी कि वो नमाज़ फजर के टाइम उठ जाता था। मैं बड़ी खुश कि यार मेरी तो खुद ब खुद आँख खुल रही है विदाउट अलार्म, लेकिन वो अचानक पता नहीं क्या हो गया। 2 हफ्तों से मेरा वो जो है ना, खैर इन बातों पे मैं यकीन तो नहीं करती जब तक कुरान पाक से ना मिल जाए या मैं उसकी तहकीक ना कर लूँ, लेकिन ये तो कि थोड़ी सी मोटिवेशन मिली थी मुझे कि मैं आमना अलार्म के बगैर ही उठ जाती नमाज़ के। लेकिन ऐसा हुआ है कि शायद खुद की नज़र लग गई है, पता नहीं क्या हुआ है। 2-3 हफ्ते हो गए फजर की नमाज़ नहीं मुझसे पढ़ी जा रही। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लेती हूँ, ईशा की कभी कभार स्किप हो जाती है, लेकिन मैं हमेशा अपने आप से अहद करके सोती हूँ कि नहीं यार सुबह उठ के नमाज़ लाजमी पढ़नी है। अच्छा बात क्या करनी थी, कर क्या रही हूँ। हाँ, तो वो ये हुआ कि जब से फजर की नमाज़ थोड़ी सी दूरी इख्तियार की है ना मैंने अपने आप ही, मतलब कि हो गया, तो वो उस टाइम से ना मैं कुरान पाक से भी ज़रा पीछे हो गई। पहले मेरे मुंह पे दुरूद शरीफ और अल्लाह ताला का ज़िक्र और ये वो ज़िक्र अज़कार में करती रहती थी, लेकिन जब से फजर की नमाज़ स्किप की है ना, तब से मेरे मुंह से ये ज़िक्र अज़कार और दुरूद पाक भी चला गया। तो यही है कि अल्लाह को याद नहीं किया तो अल्लाह ताला ने शायद मुझे याद नहीं किया, ये पता नहीं, अब अल्लाह जाने, अल्लाह बेहतर जानता है हर बंदे। क्योंकि कुरान पाक गाइस हुआ कुछ यूँ कि मैं अक्सर जब भी कोई किचन में काम कर रही हूँ या फिर कोई बर्तन वगैरह, क्योंकि जॉइंट फैमिली है ज़रा टाइम लग जाता है, या कुछ भी ऐसा वैसा काम करूँ जिसमें ज़रा टाइम लगना है, तो मैं नाते वगैरह लगा के या दुरूद पाक लगा के फिर काम स्टार्ट करती थी कि चल यार ये जो टाइम है साथ साथ नात सुन ली, साथ साथ बर्तन धो लिए, या साथ साथ वो दुरूद पाक सुन लिया, 100 टाइम लगा दिया, वो बार रिपीट होता रहता है। आपको पता है यूट्यूब पर सर्च करो आ जाता है, साथ साथ जो है ना खाना नाश्ता वगैरह बना लिया। लेकिन आजकल क्या है कि जब से फजर की नमाज़ स्किप की है, एक तो ज़िक्र अज़कार से भी मैं गई, दूसरा नात वगैरह से भी गई, दूध पाक वगैरह भी पढ़ना बस 1 हफ्ता हो ही गया, ऐसा ही सूरत हाल है। और म्यूज़िक भी इस तरह के लगा लेती हूँ, हालांकि नहीं लगाने चाहिए, लेकिन एम बस दिल किया कि सारा दिन मतलब कि रूटीन से एक दिन चल रहा ना, तो ज़रा थोड़ा सा इंजॉय होने के लिए थोड़ा सा म्यूज़िक सुन लिया नमाज़ पढ़ने के बाद। वो भी तब जब थोड़ा सा काम में बिज़ी हूँ, तब थोड़े 2-3 मिनट बस इनफ है। तो वो म्यूज़िक भी सैड किस्म के लगा लेती हूँ, तो साथ साथ काम करते हैं हमें बेफजूली सैड होना शुरू की। वही ना कि शैतानी कामों में भी शैतान भी और मदद करता है, और जो है ना मोटिवेट करने के लिए कि और शैतानी काम को। शैतानी से मुराद ये कि म्यूज़िक सुन रही थी, हालांकि मैं खुद कहती हूँ कि हराम है, नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं ये भी साथ कहती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे भी हिदायत दे। अब आती पॉइंट पे। तो अभी मैं असद के साथ बाहर गई बाज़ार, सॉरी सब्ज़ी लेने के लिए। मैं कहा मैं घर बैठ बैठ के बोर हो रही, साथ मुझे साथ लेके जो बाहर में आकर नमाज़ पढ़ूंगी असर की। तो सब्ज़ी लेते हुए मैं अचानक नज़र एक यहाँ पे ना अभी रिसेंटली एक शॉप है, अभी मतलब कि डली है, डायनागोस्टिक इस तरह का कुछ था नाम, लिबर्टी टाइप अभी रिसेंटली यहाँ पे ना ओपन हुई है। तो मेरी नज़र वहाँ पे गई पड़ी। बस मैं कुछ असल को पता है कि जब भी मैं बाहर जाती हूँ कुछ ना कुछ सीखती लाजमी हूँ। मुझे वो स्पेशली कहते हैं कि आप ना कोई टॉपिक वगैरह ले लो, कुछ सीखना है, कुछ सीखने के लिए कुछ मिल जाए यहाँ जो भी है। तो वो मेरी नज़र जब पड़ी ना, बस उस नीयत से वैसे गई नहीं थी, जब उन्होंने मुझे रिमेंबर करवाया मैं कहा हाँ हाँ सही कह रहे हो, तो मैं ऐसे अचानक बस मतलब कि देख ही रही थी, ऑब्जर्व कर रही थी। तो गाइस इस शॉप पे मेरी नज़र पड़ी, वो शीशे वाला उनका लाइक दरवाज़ा था, मतलब कि मिरर लगा हुआ था ना, वहाँ से कस्टमर अंदर एंटर होते हैं। वो लिबर्टी थी कोई, अभी रिसेंटली जो है ना ओपन हुई है उनकी शॉप। तो देखा वहाँ का जो स्टाफ का लड़का था, या पता नहीं कोई डॉक्टर था या डॉक्टर का असिस्टेंट था, वट एवर, मुझे इस चीज़ का पता। वो ना वॉक कर रहा था, क्योंकि कोई भी कस्टमर नहीं था आया हुआ, यानी कि कोई पेशेंट नहीं था, तो वैसे वॉक कर रहा था। वॉक करते करते ना वो मुँह में दुरूद इब्राहिमी पढ़ रहा था या कोई जिक्र कर रहा था, और उसने अपने हाथ इस तरह से किया हुआ, साथ साथ वॉक कर रहा है, साथ साथ कुछ पढ़ रहा था। उसको देख के मुझे जल्दी से रिमेंबर याद आया कि आमने ये चीज़ तुम छोड़ रही थी, और इस चीज़ से दूर क्यों हुई हूँ, आई थिंक तो फजर की नमाज़ छोड़ी है।
تو گائز ہماری زندگی میں ایسے مومنٹس آتے ہیں جہاں پہ ہم اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ اپنے پاس بلانے کے لیے کوئی نہ کوئی بندہ لازمی ہمارے پاس بھیجتا ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی میں نے آپ کے ساتھ کافی باتیں شیئر کی تھی، پچھلی دفعہ بھی اس طرح ہوا، میں بھول گئی ہوئی تھی، پھر ماموں نے دوبارہ اچانک اپنی کوئی اسپیچ میں اچانک بات بتا دی، وہ پھر دوبارہ جو ہے نا لوٹ آئے واپس۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ شیطان جو ہے نا ہم لوگ کو کسی نہ کسی طرح سے اللہ تعالیٰ سے دور کر رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بھی کوئی نہ کوئی میسج لازمی بھیجتا ہے۔ اب میں باہر گئی تھی کس ٹاپک کے پوائنٹ آف ویو سے کچھ سیکھنے کو مل جائے گا، ویسے انجوائمنٹ کے لیے کہ بھائی گھر بیٹھ کے بور ہو رہی ہوں، لڑکیوں کو تو پتہ ہی 24 گھنٹے گھر، تو لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا کیا کہ اس کو دیکھ کے اچانک مجھے یاد آ گیا کہ آمنہ تو اس چیز سے دور تھی۔ تو پھر میں نے کہا نہیں اب جو مرضی صبح نماز پڑھنی ہے انشاءاللہ پڑھوں گی، کیونکہ وہ پتہ ہے فجر کا ٹائم ایسا ہوتا ہے سونے کا۔ تو دوسرا یہ کہ اچھا لگا یہ کہ میں میوزک سن رہی تھی، یہ ہے کہ 3-4 دن ہو گئے ہیں لیکن ادروائز میں منہ میں کچھ نہ کچھ پڑتی رہتی تھی، اپنی کوئی تعریف نہیں کری، یہ جو اللہ اور بندے کا معاملہ ہوتا ہے۔ لیکن آپ کو بتا رہی ہوں کہ کہیں آپ لوگ بھی کہیں اللہ تعالیٰ سے اتنے دور تو نہیں چلے گئے۔ تو اگر آپ چلے گئے ہو، جیسے مجھے اللہ تعالیٰ نے کوئی میسج بھیجا کہ آپ میں بھی آپ تک میسج پہنچانے میں ہوں، یا کوئی اللہ نے ایسا کوئی وسیلہ بنایا ہو، ایک تو وہ چیز بڑی اٹریکٹ کی کہ جو بھی کچھ پڑھ رہا تھا، لیکن کچھ درود پاک پڑھ رہا تھا کیونکہ آج فرائیڈے ہے، یا پتہ نہیں کوئی ذکر و اذکار کر رہا تھا، آئی ڈونٹ نو کیا کر رہا تھا۔ اس کے بعد تھوڑا سا ہم آگے آ رہے تھے، تو اگر پتہ ہے میاں بیوی میں 100% یہ بات ہوتی ہے جو بھی ہے، میں ہنس اس لیے رہی ہوں، میں آپ کو بتاتی ہوں پوائنٹ کی کیا بات ہے۔ ہمیشہ نئی شادی ہو یا 5 سال گزر جائے، 6 سال یا 10 سال گزر جائے، تو ہسبینڈ وائف میں یہ بات ہمیشہ ہوتی ہے بھائی آپ کے موبائل چاہے جتنا مرضی کی نا، لیکن پھر بھی ایک ہوتا ہے وائف آئی تھنک سمجھ ہے میری بات کو، انہوں نے یہ کہنا ہوتا ہے بھائی آپ اس طرف جا رہے تھے، آپ اس سائڈ بھی کیوں دیکھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ وائف شادی کے بعد تو وائف ایز اے سیکورٹی گارڈ ہی ہو جاتی ہے، اگر ہسبینڈ ہے تو ان کو سب کچھ پتہ ہوگا، مرد حضرات کو زیادہ اچھی طریقے سے پتہ اپنی بیویوں کا، ان میں کچھ میں بھی شامل ہوں لیکن اللہ کا شکر الحمدللہ سے بہت زیادہ اچھے ہیں۔ لیکن یہ کہ پھر بھی ایک ہوتی ہے، ایک ہر عورت کے اندر یہ چیز ہوتی ہے کہ بھائی آپ نے اس طرف کیوں دیکھا وائے ہوئی، آپ سوشل میڈیا میں کیا چیز یوز کر رہے ہو، کیا دیکھ رہے ہو۔ تو ابھی ہم لوگ راستے میں جا ہی رہے تھے، تو میں پوائنٹ کی بات کرتی ہوں، ابھی ہم بائک واپس سبزی لے کے آ رہے تھے، تو راستے میں ایک آنٹی جا رہی، انہوں نے فل اپنے آپ کو کور کیا ہوا تھا، یعنی کہ بڑی چادر لی ہوئی تھی، لیکن چادر لینے کا نا مطلب کہ چادر اس طرح کی تھی کہ فل جسم کے ساتھ مطلب کہ لگی ہوئی تھی، تو مجھے کہہ رہے تھے اب ہمارا کیا قصور ہے، اب آپ خود دیکھ لو۔ میں نے کہا کیا ہوا ہے، اس کا چادر لینے کا اسٹائل، میں نے کہا فل تو کور ہے، دیکھو صحیح مطلب کہ، تو بھائی ہاں بات تو صحیح ہے، وہ عورت بچائی نے تو اپنے آپ کو بالکل کور کیا تھا، لیکن پھر بھی مطلب کہ باڈی کا پارٹ جو ہے نظر آ رہا تھا۔ تو اب پوائنٹ کی بات کرتی ہوں، تو قرآن پاک کی آیت میں لکھا ہوا ہے نا، عورتوں کو بھی اور مردوں کو بھی یہ حکم دیا گیا ہے کہ اپنی نظریں نیچے رکھیں۔ جب نظریں نیچے ہوں گی تو 100% شیطانی کا کچھ بھی مائنڈ میں نہیں چلے گا۔ تو بھائی عورتوں کے لیے بھی یہ میسج اللہ تعالیٰ نے اسٹریٹ فارورڈ کہا ہوا ہے، لڑکیوں کے لیے بھی لڑکوں کے لیے بھی، تو کبھی بھی کچھ بھی غلط نہیں ہو سکتا اگر ہم اپنی نظریں نیچے رکھیں، ٹھیک ہے۔ باقی عورتوں کو بھی چاہیے بھائی جب وہ جائیں اپنے آپ کو فل کور کر کے تو جاتی ہیں، اور کچھ ایسی ہوتی ہیں واقعی دل سے بھی اس طرح سے مطلب کہ اپنے آپ کو کوئی بھی شو آف نہیں کروانا دیتی، لیکن پھر بھی ہمیں ایک دفعہ میرر میں دیکھ لینا چاہیے کہ واقعی ہم نے اپنے آپ کو بالکل چھپایا ہوا ہے، کیونکہ آج سے تقریباً 1 سال 2 سال پہلے میں نے کوٹیشن پڑھی تھی کہ جو ایک شہد ہوتا ہے نا، شہد اس کو ہم جتنا اگر کور کر کے رکھیں گے نا تو اس کے اوپر مکھیاں نہیں بیٹھیں گی، اور لیکن اگر ہم شہد کو کھلا چھوڑ دیں گے نا تو مکھیاں بیٹھیں گی۔ یہی سمپل مثال ہماری ٹیچر نے ہمیں لڑکیوں کے لیے دی تھی کہ لڑکیاں بھی جتنی اپنے آپ کو کور کر کے رکھیں گی نا تو وہ غلط لوگوں سے بچ کے رہیں گے، لیکن وہ جتنا اپنے آپ کو اوپن کریں گی نا تو اتنی ہی مکھیاں ان پہ بیٹھیں گی۔ تو یہ آج ایگزامپل کی مجھے سمجھ آ گئی، تو ایک یہ چیز میں نے سیکھی تھی۔ اور اس کے علاوہ گائز جتنی بھی آپ کے ساتھ باتیں شیئر کی ہیں پاسٹ میں، آپ میں چل جائیں تو پاسٹ ویڈیوز جتنی میں نے کی ہیں ریسنٹلی اپلوڈ کی ہوئی ہیں، الحمدللہ جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں انفارمیٹیو ہوتی ہیں، تو آپ نے اپنے موبائل میں جتنے بھی کانٹیکٹ نمبر ہیں ان سب کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور پازیٹیو سا یوٹیوب چینل ہے، اس پہ آپ نے پازیٹیو سا کمنٹ پاس کرنا ہے، اور انسٹاگرام کی آئی ڈی ہے، آپ یوٹیوب پہ جاؤ گے نا وہاں انسٹاگرام کی آئی ڈی ہے، ٹک ٹاک کی آئی ڈی ہے، اور اگر ٹک ٹاک پہ ویڈیو جا رہی ہے تو ٹک ٹاک والوں سے بھائی کائنڈلی ریکویسٹ ہے کہ آپ پروفائل میں جائیں گے، وہاں میں نے یوٹیوب کی آئی ڈی دی ہوئی ہے، اور یوٹیوب کے اندر جائیں گے تو 100% وہاں پہ میری انسٹاگرام کی بھی آئی ڈی ہے،
تو کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا. ٹک ٹاک کے کمنٹ اس وجہ سے آف کیے ہوئے ہیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نیگیٹو باتیں کرنے والے. الحمدللہ میں اس چیز کو اگنور کرتی ہوں, لیکن یہ ہے کہ جب شادی ہو جائے نا تو اس کے بعد ریلیٹیوز ہوتے ہیں اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے والے. تو ٹک ٹاک پہ زیادہ تر اس طرح کے غلط کمنٹ آتے ہیں, اس میں نے اس کو آف کیا ہوا ہے, لیکن یوٹیوب پہ کمنٹ آن ہے. اس حساب سے مجھے وہاں پہ پازیٹیو کمنٹ پاس کرنے تاکہ میں مزید موٹیویٹ ہو سکوں اور آپ کے ساتھ اس طرح کی اچھی اچھی باتیں شیئر کر سکوں. ویسے تو بات کچھ اور کرنی تھی, لیکن اب آپ کے پاس بھی ٹائم شارٹ ہے, میرے پاس بھی, کیونکہ ہر بندہ بیزی اپنی زندگی میں. تو یہ ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے نا آپ کے ساتھ بات کروں گی. اوکے, اللہ حافظ.